السلام علیکم، میں ہوں رابعہ رحمان، جے این نیوز کے ساتھ خبر شامل کرتے ہیں مانگا منڈی سے محمد طلحہ کی۔ ملتان روڈ پر دن دہاڑے ڈکیتی کی دوران دکاندار زخمی ہو گیا۔ نوری مانگا منڈی میں ملتان روڈ پر دن دہاڑے دو نامعلوم مسلح ڈاکو ملک چنن کی دکان پر داخل ہوئے، اسلحہ کے زور پر لوٹ مار کے دوران 3.5 لاکھ کے قریب رقم لوٹ لی۔ اسی دوران دکاندار کی طرف سے مزاحمت پر ڈاکوؤں نے اپنے اسلحے سے فائرنگ کی، جس سے ملک چنن زخمی ہو گیا اور ڈاکو فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ زخمی کو سول ہسپتال مانگا منڈی سے ابتدائی طبی امداد کے بعد تشویشناک حالت کے پیش نظر جناح ہسپتال لاہور منتقل کر دیا گیا ہے، جبکہ مانگا منڈی پولیس نے کاغذی کارروائی شروع کر دی ہے۔